बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों के लिए ये है एनालिसिस राउंड अप विद मुबशर। आज का दिन जैसे जैसे अपने इख्तिताम की जानिब गामज़न है और ये आज यानी कि मैं हफ़्ता के दिन ये व्लॉग रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, तो हमारी सियासी तारीख़ पे आज ही के दिन के अंदर को बहुत ज़्यादा खुशगवार यादों का इजाफ़ा नहीं हुआ है। आज का दिन पुरतशद्दुद भी रहा और हंगामा खेज़ भी। आज के दिन के अंदर पंजाब असम्बली का इजलास हुआ और वहाँ पर भी वही रिवायत दोहराई गई जो इससे पहले हम कौमी असम्बली की राहदारियों में और कौमी असम्बली के मैदान के अंदर, उसके हाल के अंदर हम देख चुके थे। पंजाब असम्बली के अंदर वो ज़रा ज़्यादा शिद्दत से हमें देखने को मिली कि जब डिप्टी स्पीकर के ऊपर, अब तो वो वीडियोस भी आ चुकी हैं, जब डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी पर साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली और साबिक वज़ीर आला पंजाब असम्बली, उसके अलावा बहुत सारी जगहों पर रह चुके हैं, उनकी ईमा पर मुबैना तौर पर सुबह तशद्दुद किया गया। और ये तशद्दुद करने के दौरान दो वीडियोस जो हैं वो तो हमारे पास पाया सबूत तक इस बात को ज़रूर पहुंचाती हैं कि अगर ये अमल जनाब परवेज़ इलाही की ईमा पर नहीं हुआ था तो उसके अंदर उनकी खामोश रजामंदी नहीं बल्कि खुल्लम खुला रजामंदी शामिल थी। पाकिस्तान की सियासत का ये कोई खूबसूरत चेहरा नहीं था। आज के व्लॉग के अंदर मैं कहना तो और मैं गुफ्तगू तो इस हवाले से करना चाहता था कि पाकिस्तानी सियासत में अगर हमने आगे बढ़ना है तो उसकी सियासत के खदोखाल और जमहूरी तंजीमों के, यानी कि हमारी जो सियासी तंजीमें हैं, उनके अंदर जो शक्ल है या उनकी सूरत गरी है वो कैसी होनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पे वो इश्यूज़ जो हमारी सियासत के हकीकी इश्यूज़ होना चाहिए वो भी नॉन इश्यूज़ बन के रह जाते हैं। मुझे एतराज़ इस बात पे करना था और मैं अपने मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे जो लोग मुझे जानते हैं वो इस हवाले से आगाह है कि मैं हमेशा जनाब शहबाज शरीफ या उनके साहबजादे के हवाले से एक तनकीदी नुक्ता नज़र रखता हूँ और आज भी मैं इस हवाले से ही गुफ्तगू करना चाहता था, लेकिन बदकिस्मती से ऐसे हवादिस रोनुमा हो जाते हैं कि जब ये वाली बेज़ाब्तगियाँ हमें मामूली वाक़यात लगने लगती हैं। हमारी सियासत के अंदर इससे पहले भी इस तरह के वाक़यात रोनुमा हो चुके हैं, लेकिन उन वाक़यात का अंजाम कुछ बहुत ज़्यादा खुशगवार नहीं था। लेकिन आज पाकिस्तानी सियासत जिस नहज पर पहुँच चुकी है, यहाँ पर तो तशद्दुद और नफ़रतों को एक नए जाविये और नए जामे पहना दिए गए हैं। पाकिस्तानी सियासत ने इस कदर पोलराइजेशन अपनी तारीख़ में इससे पहले कभी नहीं देखी थी। पाकिस्तानी सियासत के अंदर एक पैमाना घड़ लिया गया है कि आप फ़लाँ शख्सियत के साथ हैं तो दुरुस्त, वरना आप चोर हैं, आप करप्ट हैं, आप लुटेरे हैं, आप गद्दार हैं। पाकिस्तानी तारीख़ के अंदर आज वो रवायात कायम हो रही हैं जो इससे पहले कभी भी सियासी तौर पर कायम नहीं हुई थी। हमें PNA की तहरीक का भी पता है कि जब PNA की तहरीक के ऊपर पुलिस का क्रैकडाउन बहुत शिद्दत से जारी था, PNA की जो लीडरशिप थी उसकी नफ़रत जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। लेकिन PNA की पूरी तहरीक के दौरान किसी भी वक्त ऐसे नहीं हुआ कि पीपल्स पार्टी के कारकुनों की जानिब से जो PNA के रहनुमा हैं उनके घरों पर हमला किया गया हो, या PNA के रहनुमाओं की जानिब से पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के घरों पर हमला किया गया हो। खून भी बहता रहा, तशद्दुद भी होता रहा, लाठी भी चलती रही, गोली भी चलती रही, पथराव भी होता रहा, जेलें भी भरती रही, लेकिन कभी भी हमने ये मंजरनामे अपनी आंखों से नहीं देखे थे। पाकिस्तान की तारीख के अंदर ये मंजरनामे हमें जब देखने को मिले तो बदकिस्मती से वो रहनुमाई और राहबरी का फरीज़ा अंजाम नहीं दिया गया जो हम सियासी क़यादत से जिसकी तवक्को कर सकते हैं। बल्कि यहाँ पर तो खुलेआम और सरेआम इस तरह के रवैयों की हौसला अफजाई की गई। क्या पाकिस्तान इन रवैयों के साथ आगे बढ़ सकता है? क्या ये मुमकिन है कि पाकिस्तान की तमाम अवाम एक जमहूरी निज़ाम में रहते हुए एक ही फ़र्द के साथ मुत्तफ़िक हो जाए? तो ऐसा होना मुमकिन नहीं है। अगर ऐसा होना मुमकिन नहीं है तो फिर ये फिस्तायत क्यों, फिर ये मारा मारी क्यों, फिर ये लूट खसूट क्यों, फिर ये जुल्म सितम का बाजार क्यों, फिर ये इंतकाम के जज्बे क्यों, और फिर ये नफ़रतों के अलाव क्यों? हमें इन सब से निकलना होगा। मुझे याद आ रहा है कि 2 साल पहले, बल्कि उससे भी पहले 2018 में जब मोहतरमा कलसूम नवाज़ अलील थीं, तो उन दिनों में उनके बिस्तर मर्ग पर होने के दौरान भी यहाँ से आवाज़ें कसे जाते थे पाकिस्तान में बैठे हुए लोगों की जानिब से कि सब ड्रामा हो रहा है, सब तमाशा हो रहा है। और
لندن کے اندر ان کے ہسپتال میں گھسنے کی کوشش ہوتی تھی، بہت سے لوگ کیمرہ لے کے جانے کی کوشش کرتے رہے کہ وہاں پہ گھس کے دیکھیں کہ اور ایسی ہم ایک ویڈیو ریلیز کرنے کی صحیح کرتے رہے تحریک انصاف سے وابستہ لوگ کہ جس کے اندر یہ ثابت کر سکیں کہ محترمہ کلثوم نواز اندر بیٹھی ہوئی خدا نخواستہ کوئی تماشا یا کوئی ناٹک رچا رہی ہیں۔ یہی وہ رویے تھے جن نے پاکستان کے سماجی ضابطے کے اندر، پاکستان کے سماجی شعور کے اندر زہر اور تیزاب بھر دیا۔ آج پھر ہمیں انہی رویوں اور انہی خیالات کا سامنا ہے۔ جناب قاسم سوری کے اوپر جب تشدد ہوا تو وہ بہت بھیانک تھا، لیکن اس کا پھر ایک رد عمل آیا، اور اس رد عمل کے اندر مبینہ طور پر جناب پرویز الہی صاحب کی بازو توڑ دی گئی۔ اگرچہ یہاں پر ایک چیز اور بھی بتانا آپ کو میں ضروری سمجھتا ہوں کہ پنجاب کے ابھی جو آج تک وزیر اعلیٰ تھے جناب عثمان بزدار صاحب، وہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور وہ کمال شان بے نیازی سے اور حیران اور استجاب کے عالم میں یہ کہہ رہے تھے کہ مجھے تو معلوم بھی نہیں تھا آپ کے ساتھ یہ ہو گیا، یعنی کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ لیکن میں بہرحال اس چیز پہ نہیں جانا چاہتا کہ جناب پرویز الہی پہ تشدد نہیں ہوا۔ پرویز الہی صاحب پہ اگر وہ کہہ رہے ہیں تشدد ہوا ہے تو ہمیں ماننا چاہیے تشدد ہوا ہے، اور ہمیں اس کی روٹ کاز کی جانب جانا چاہیے کہ یہ تشدد ہماری سیاست سے کیسے ختم ہو سکتا ہے۔ اب ایک اور فیصلہ ہو چکا ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے کہ ہمارے سابق وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب کی اہلیہ، اب مجھے یہ نہیں پتا کہ ان کا اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ سٹیٹس کیا ہے، کیونکہ ان کے جمائمہ خان کے جو بھائی ہیں وہ عمران خان صاحب کو ابھی بھی اپنا بہنوئی ڈکلیئر کرتے ہیں، تو مجھے نہیں پتا کہ ان کی وہ سابق اہلیہ ہیں یا حالیہ اہلیہ ہیں، نہ ہی مجھے ان چیزوں سے کوئی سروکار ہے۔ ہمیں بنیادی طور پہ سروکار یہ ہے کہ ایک اور شرمناک وقوع ہونے جا رہا ہے، یعنی کہ محترمہ جمائمہ کے گھر کے باہر مظاہرہ ہونے جا رہا ہے۔ میں اس مظاہرے، کسی کے گھر کے سامنے مظاہرے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، لیکن میں اس وقت حیران ہو گیا جب محترمہ جمائمہ گولڈ سمتھ صاحبہ نے یہ کہا کہ میرا پاکستانی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں حیران رہ گیا کہ اب اپنے سر کو پیٹ لوں اس کھلے جھوٹ پر، اور یا میں ماتم کروں ان کا کہ وہ ہمیں کیا وہ بالکل پاکستانی عوام کو یا وہ اپنے پڑھنے والوں کو بالکل بے وقوف سمجھتی ہیں کہ ہم نے ان کی وہ ٹویٹس نہیں پڑھ رکھی جب انہوں نے پاکستان کے معتبر سیاستدان جناب مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل کے نعروں کے ساتھ ٹویٹ کیا، جب انہوں نے گون نواز گون کے ٹویٹس کیے، جب انہوں نے پاکستانی سیاست میں کھلی مداخلتیں کی برطانوی شہری ہوتے ہوئے، یا ہم یہ بھول جائیں کہ ان کے بھائی نے بطور وزیر ہوتے ہوئے، جی ہاں ان کے بھائی نے برطانیہ کے وزیر ہوتے ہوئے پاکستانی سیاست میں کھلی مداخلت کرتے ہوئے عمران خان صاحب کی حمایت کی، اور ہم اس چیز کو کیا سرے سے بھول جائیں۔ اور اب ایک اور چیز ہمیں دیکھنا ہوگی، مسلم لیگ نون کے اس اقدام کی ہم جتنی بھی مذمت کر لیں، لیکن یہ سوال اپنی جگہ پر قائم رہے گا کہ کیا مسلم لیگ نون اپنے کارکنوں کے سامنے ایک بزدل جماعت کے طور پہ زندہ رہ سکتی تھی؟ مسلم لیگ نون کے کارکنوں کے سامنے آج یہ سوال بہت شدت سے سر اٹھا چکا تھا کہ جو جماعت اپنے گھر پہ ہونے والے حملوں کی صورت میں کوئی رد عمل دینے کے قابل نہیں ہے، وہ کل ہمارے اوپر اگر کوئی حملہ ہوا تو وہ کیسا رد عمل دے سکے گی؟ مسلم لیگ نون کے کارکنوں کے اندر پھیلتا ہوا اضطراب ان کی جماعت کی جانب سے بہت زیادہ دیر تک صبر و تحمل کے مظاہرے کے ساتھ اگر نہیں چل سکتا تھا، اور یہی ہوا کہ آخرکار مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت نے خاموشی اختیار کر لی اس چیز پر، انہوں نے اپنے کارکنوں کو نہیں روکا کہ وہ جمائمہ کے گھر کی طرف بڑھیں۔ میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں کہ اب بھی پاکستان کی سیاست میں وہ وقت ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اور سیاسی کارکنان مل بیٹھیں اور پاکستان کے اندر ہم یہ طے کر لیں کہ حکومت کسی کی بھی ہوگی، ہم آپس میں ایک دوسرے کے خلاف ووٹ کی بنیاد پہ لڑیں گے، دلیل کی بنیاد
بنیاد پہ لڑیں گے، لیکن ایک دوسروں کے گھروں پر حملہ نہیں کیا جائے گا۔ ایک دوسروں کے گھروں پر حملہ جب تک ہوتا رہے گا، پاکستانی سیاست غلیظ ہوتی رہے گی، پاکستان میں جمہوریت پنپ ہی نہیں سکے گی۔ اگر یہ حملوں کا سلسلہ نہیں رکتا تو شیشوں کے گھروں میں بیٹھے ہوئے بہت سے لوگوں کو ننگا ہونا پڑے گا، جو پاکستانی سیاست کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے گلی محلوں، چوک چوراہوں، لامتناہی شاہراہوں پہ کھڑے پولیس اہلکاروں، ریسکیو ورکرز اور میری جان سے پیاری پاکستان کی حفاظت پہ مامور، میری بندوق کی لبلبی پر انگلی رکھے دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے میرے فوجی جوانوں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔